الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد يقول الله جل وعلا في كتابه الكريم طاسين تلك آيات القرآن وكتاب مبين هدى وبشرى للمؤمنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون طاسين یہ قرآن کریم اور کتاب مبین کی آیتیں ہیں جو ایمان والوں کے لیے ہدایت اور بشارت کا ذریعہ ہے ان مومنوں کے لیے جو نماز قائم کرتے ہیں اور زکاة دیتے ہیں اور آخرت پر یقین رکھتے ہیں محترم دوستو اور ساتھیو عزیزو اور بھائیو ہماری آج کی گفتگو میں قرآن کریم کی ایک عظیم سورہ سورہ نمل اس کی تفسیر ہم انشاءاللہ بیان کریں گے سورہ نمل یہ مکی سورہ ہے نمل کے معنی چیونٹی اس سورہ میں اللہ نے چیونٹی کا ذکر کیا ہے چیونٹی ایک ادنا اور معمولی مخلوق ہوتی ہے لیکن اللہ نے اس سورہ کے نام پر اس مخلوق کے نام پہ قرآن کریم میں مکمل سورہ رکھی ہے جس کو سورہ نمل کہا جاتا ہے اور کہا کہ یہ کتاب مبین کی آیتیں ہیں کتاب مبین اس لیے کہ حق کو باطل سے واضح کرتی ہیں کسی کو اگر حق کی تلاش ہے تو اس قرآن کے ذریعے اسے حق مل جائے گا کسی کو اگر باطل کو پہچاننا ہے اور پہچان کر اس سے دور رہنا ہے تو قرآن کے ذریعے باطل کی شناخت اور پہچان اس کے لیے آسان ہوگی اسی لیے اللہ نے ایک دوسری جگہ فرمایا وَنَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ تِبْيَانًا لِكُلِّ شَيْءٍ ہم نے آپ پر کتاب اتاری قرآن کریم جو ہر چیز کو واضح طور سے بیان کرتی ہے حق کو باطل سے واضح طور سے بیان کرتی ہے چاہے خاص اسباب ہوں یا عام اسباب ہوں وقت اور حالات کی نزاکت ہو بدلتے حالات ہوں ہر موسم ہر قسم کے حالات سارے فتنوں سے آگاہی ساری قوموں کی خبریں اس قرآن کریم کے اندر موجود ہیں اس لیے کہ یہ کتاب مبین ہے کبھی کبھی ایک سوال پیدا ہوتا ہے یہ قرآن کتاب مبین کیسے ہے اللہ نے کہا کہ وہ کتاب مبین یہ کتاب مبین ہے جبکہ اس قرآن کے اندر نماز پڑھنے کا حکم ہے زکاة دینے کا ہے لیکن نماز کتنی رکعت پڑھی جائے گی زکاة کس مال میں کتنی دی جائے گی اس کی تفصیل موجود نہیں ہے جبکہ اللہ نے کہا کہ وَنَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ تِبْيَانًا لِكُلِّ شَيْءٍ اس کا جواب یہ ہے اس سوال یا شبہ اعتراض کا کہ قرآن کتاب مبین ہے ہر چیز کو واضح اور کھول کر بیان کرتا ہے قرآن اپنی تفسیر کے ساتھ مکمل ہے اور تفسیر کے ساتھ آسمان سے اترا ہے احادیث مبارکہ احادیث صحیحہ قرآن کریم کی تفسیر ہیں اللہ نے فرمایا من یطع الرسول فقد اطاع اللہ جس نے رسول کی اطاعت کی تو گویا اس نے اللہ کی اطاعت کی صحیح بخاری اور مسلم میں عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ ہے کہ ان کے پاس ایک عورت آئی اور اس نے سوال کیا عرض کیا کہ ہم قرآن کریم میں ابروؤں کے بال کو اکھیڑنے کا ذکر نہیں پاتے جو بھویں ہوتی ہیں ان کو اکھیڑنے کا اس سلسلے میں قرآن میں وضاحت نہیں ہے تو عبداللہ ابن مسعود نے کہا کیوں نہیں موجود ہے اور کہا کیا تم نے اللہ کا یہ فرمان نہیں پڑھا نہیں سنا وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا اور رسول جو کچھ تمہیں دے اسے لے لو جس چیز سے رکو اس سے رک جاؤ تو بعض امور کی تفصیل قرآن میں موجود ہے جیسے میراث کے مسائل ہیں طلاق کے مسائل ہیں بعض امور یا بعض معاملات کی تفصیل نہیں ہے اجمال اختصار اور ایک حکم ہے اور اس کی تفصیل احادیث میں ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے اندر موجود ہے تو یہ قرآن کتاب مبین ہے اس آیت سے جو چند مسائل مستنبط ہوتے ہیں سب سے پہلا مسئلہ قرآن میں سچی خبریں موجود ہیں
اور وہ خبریں عدل و انصاف پر مبنی ہیں، عبرت کے لیے ہیں، نصیحت کے لیے ہیں۔ دوسرا مسئلہ ان دو آیتوں سے جو ثابت ہوتا ہے کہ قرآن لوح محفوظ میں ہے، فی لوح محفوظ، اور اس کے بعد اللہ نے اپنے نبی پر اتارا، آج ہمارے سامنے مصحف کی شکل میں موجود ہے، اور قیامت تک یہ قرآن اپنی اصلی شکل میں موجود رہے گا۔ اللہ نے اس کی حفاظت کا ذمہ لیا ہے کہ ہم اس کی حفاظت کریں گے۔ اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرِ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ۔ تیسرا مسئلہ، قرآن ایک مکمل رہنما کتاب ہے۔ اگر ایک طالب علم علم حاصل کرنا چاہے وہ بھی قرآن سے رہنمائی حاصل کر سکتا ہے، ایک تاجر تجارت اور بزنس کرنا چاہے اس کے لیے بھی قرآن مکمل رہنما کتاب ہے، ایک حکمراں ملک چلانا چاہتا ہے تو ملک کی ساری سیاست، سارے اصول و ضوابط قرآن کے اندر موجود ہیں، ایک آدمی آخرت کی تیاری کرنا چاہتا ہے اس کا بھی ذکر موجود ہے، پچھلی قوموں کے واقعات جاننا چاہتا ہے اس کا بھی ذکر موجود ہے، توحید خالص کا مکمل بیان قرآن کے اندر موجود ہے، رسالت کا بیان موجود ہے، آخرت کا بیان موجود ہے۔ یہ ہے کہ تِلْكَ آیَاتُ الْقُرْآنِ وَكِتَابٍ مُبِينٍ، اور قرآن کریم اللہ کی کتاب ہے۔ تیسرا جو مسئلہ ثابت ہوتا ہے کہ یہ اللہ کا کلام ہے جو آج ہمارے سامنے موجود ہے اور قیامت تک پڑھی جانے والی کتاب ہے۔ پھر اس کتاب کی خوبی اللہ نے بیان کی کہ ہدی و بشرا للمومنین، جو لوگ اس پر ایمان رکھتے ہیں ان کے لیے قرآن ہدایت کا ذریعہ ہے اور بشارت اور خوشخبری دینے کا ذریعہ ہے، یعنی اس کی تصدیق کرنے والا ہدایت بھی پائے گا، اور جب ہدایت پا گیا تو تصدیق کا انعام ہدایت ہے اور ہدایت کا انعام بشارت ہے، یعنی جتنا زیادہ اس پر تصدیق اور ایمان مضبوط ہوگا اسی قدر اسے ہدایت موجود ملے گی اور مضبوط ملے گی، اور ایمان کے بعد ہدایت اگر موجود ہے اور مکمل ہے، مضبوط ہے، تو ہدایت پانے کا معیار جتنا بلند ہوگا بشارت اور خوشخبری بھی اسی درجے کی اسے ملے گی۔ ہدی و بشرا للمومنین، اور اس کے بعد پھر اللہ تعالی نے فرمایا کہ ہر قسم کی عزت اور شرافت اور بشارت اور ہدایت اور خوشخبری ایمان والوں کے لیے ہے جو مومن اللہ کے حکم کے تابع ہو کر زندگی گزارتے ہیں۔ ہدی و بشرا للمومنین اللہ کے ان بندوں کے لیے ہدایت ہے جو بشارت ہے، جو ایمان والے ہیں، اور ایمان کا تقاضا کیا ہے، ایمان والے بندوں کی پہچان کیا ہے، الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ، یہ ایمان کی پہچان ہے، بے نمازی مومن نہیں ہو سکتا، زکاۃ نہ دینے والا مومن نہیں ہو سکتا، نماز اور زکاۃ یہ ایمان کی سب سے بڑی اور پہلی پہچان ہے۔ اور اس کے بعد پھر فرمایا اللہ نے کہ نماز اور زکاۃ کا لطف بندے کو اسی وقت ملے گا جب آخرت پر اس کا ایمان مضبوط ہوگا۔ یہ نماز ہم پڑھتے ہیں، دنیا میں ہمیں اس کا کچھ فائدہ نہیں نظر آئے گا کہ اس سے ہمیں کاروبار مل گیا، اس سے ہمیں نوکری مل گئی، زکاۃ دینے سے ہمیں یہ مل گیا، دنیا کا فائدہ نہ بھی نظر آئے، حالانکہ فوائد اللہ دیتا ہے، مگر آخرت پر ایمان جتنا مضبوط ہوگا اتنا زیادہ نماز اور زکاۃ کا اسے فائدہ ملے گا۔ اسی لیے اللہ نے ان نمازیوں کا خاص ذکر کیا جو رات کے اس حصے میں نماز پڑھتے ہیں جب پوری دنیا سو رہی ہوتی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایوہ الناس افشوا السلام واطعموا الطعام وصلوا الارحام وصلوا باللیل والناس نیام، اے لوگو تم سلام کو عام کرو، ایک دوسرے کو سلام کرو، کھانا کھلاؤ اور صلہ رحمی کرو، اور رات کے اس حصے میں جب لوگ سو رہے ہوں تو
تم نماز پڑھو تو پھر انعام کیا ملے گا؟ سلامتی کے ساتھ اپنے رب کی جنت میں داخل ہو جاؤ گے۔ یعنی نماز کا انعام، بڑا انعام اللہ کی جنت ہے، زکوٰۃ کا انعام جنت ہے، صیام اور روزے کا انعام جنت ہے، موحد کا انعام، توحید کا جنت ہے۔ تو اللہ نے حج کا انعام، والحج المبرور لیس لہ جزاء الا الجنہ، حج مبرور کا بدلہ تو جنت ہے۔ تو بڑے بڑے جو انعامات ہیں، جو بڑی بشارت ہے، وہ جنت کی شکل میں ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ ایک شخص ان چیزوں کو دیکھتا ہے اور آخرت پر ایمان نہیں رکھتا، تو پھر اسے کیا ملے گا؟ اس کا جواب یہ ہے کہ جو آخرت پر ایمان رکھے بغیر کوئی بھی عبادت کرے گا، اس کو عبادت کا لطف نہیں ملے گا، بلکہ نقصان اسے کیا ہوگا؟ اولاً تو اسے توفیق نہیں ہوگی اچھے کام کرنے کی، دوسرا بڑا نقصان یہ ہوگا کہ اس کا جو برا عمل ہے اسے وہ اچھا سمجھے گا، بے نمازی ترک نماز کو اچھا سمجھے گا، بغیر روزہ رکھنے والا سوچے گا میں ہی کامیاب ہوں۔ اسی لیے اللہ نے فرمایا افمن زین لہ سوء عمل فرآہ حسنا، کہ آپ نے دیکھا نہیں کہ برا عمل اس کی نگاہ میں اچھا بنا کر پیش کر دیا جاتا ہے، سجا کر کے، اور اسے وہ اچھا سمجھنے لگتا ہے۔ تو جس کا آخرت پر ایمان نہیں ہوتا وہ اپنی برائی کو بھی اچھائی سمجھنے لگتا ہے۔ ایک زمانہ تھا کہ بیٹیوں کو زندہ دفن کرنا اسے لوگ اچھا عمل سمجھتے تھے، کیوں؟ آخرت پر ان کا ایمان نہیں تھا۔ اسی طرح سے آخرت پر ایمان نہ رکھنے کا بڑا نقصان یہ ہوتا ہے کہ آدمی ہدایت پانے سے محروم ہو جاتا ہے، حق سے محروم ہو جاتا ہے، اور اس کی نگاہ میں اس کی برائی ہی اس کو اچھائی نظر آئے گی، اور اندر اس کا دل سخت ہو جاتا ہے اور نرمی اس کے اندر سے ختم ہو جاتی ہے، اور دنیا میں قتل ہے، خونریزی ہے، غبن ہے، چوری ہے، رشوت ہے، حرام و حلال کی پرواہ کیے بغیر زندگی گزارنا، یہ سب چیزیں کب آتی ہیں؟ کہ جب آخرت پر اس کا ایمان کمزور ہوتا ہے۔ تو اللہ نے ان مومنوں کو بشارت دی کہ الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم بالآخرۃ ہم یوقنون، وہ آخرت پر مکمل ایمان اور یقین رکھتے ہیں۔ آخرت پر ایمان نہ رکھنے کا ایک بڑا نقصان اللہ نے ایک جگہ بیان کیا، فرمایا کہ قل هل ننبئکم بالاخسرین اعمالا الذین ضل سعیهم فی الحیاۃ الدنیا وهم یحسبون انہم یحسنون صنعا، کیا میں یہ نہ بتا دوں کہ انجام کے لحاظ سے خسارے اور نقصان میں کون ہے؟ ایک سوالیہ استفہامیہ انداز، کیا میں نہ بتا دوں؟ پھر اللہ نے بتایا الذین ضل سعیهم فی الحیات الدنیا، انجام کے لحاظ سے خسارے اور نقصان میں وہ لوگ ہیں جن کی پوری کوشش دنیا کی زندگی کے لیے ضائع ہو گئی، اور اسی پر وہ مگن اور خوش تھے کہ وہ تو بہت اچھا کر رہے ہیں۔ اولئک الذین کفروا بآیات ربہم ولقائہ، یہ تو وہ لوگ ہیں جو اپنے رب کی آیتوں کے ساتھ جنہوں نے کفر کیا، اپنے رب کی ملاقات کا انکار کیا، اور اس کے بعد فرمایا کہ فحبطت اعمالہم، ان کے اس عقیدے اور عمل کی وجہ سے ان کی ساری نیکیاں برباد ہو جائیں گی۔ یہ وہ لوگ ہیں جن کا قیامت کے دن کوئی وزن نہیں ہوگا، ان کا بدلہ جہنم ہوگا ان کے کفر کی وجہ سے، اور اللہ کی آیتوں کا مذاق اڑانے کی وجہ سے ان کا بدلہ جہنم ہوگا۔ تو اللہ نے اسی کا ذکر کیا کہ یہ کتاب قرآن مجید کتاب حکیم ہے، اس میں ہدایت بھی ہے، بشارت بھی ہے۔ کن کے لیے؟ ان کا ذکر کیا، اور بشارت کی لذت کیسے پائیں گے؟ اس کا ذکر کیا۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس قرآن اور کتاب ہدایت پر ہمارا ایمان مضبوط فرمائے، اور اس کے ذریعے ہمیں ہدایت اور بشارت عطا فرمائے، ایمان اور عقیدے کی پختگی اور سلامتی عطا فرمائے، اور بشارت کے لیے جس معیار اور ایمان کا مطالبہ کیا ہمیں اسی معیار کا ایمان اور عقیدہ عطا فرمائے۔ آمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ دین کی بات عام کرنے میں آئی پلس ٹی وی کی مدد کریں۔
पेटीएम या गूगल पे के लिए हमारे नंबर्स पर ट्रांसफर करें। ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करें।